الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. محترم اور معزز علماء کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی یہ جو بیٹھک، یہ جو مجلس ہے، جو دراصل فضیلۃ الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ کی بنگلور آمد اور آپ کی یہاں موجودگی کو غنیمت جانتے ہوئے آپ سے استفادہ کرنے کے مقصد سے منعقد کی گئی ہے، اس مجلس میں مجھے بھی شرکت کی دعوت دی گئی، اور میں نے اسی وضاحت کے ساتھ یہ دعوت قبول کی کہ اصل خطاب تو شیخ کریں گے انشاءاللہ، ہم گھر کے لوگ ہیں، علاقہ اپنا ہے، اور بارہا آپ سے ہم خطاب کرتے رہتے ہیں، اس لیے میری بات مختصر رہے گی، لیکن کچھ ضروری باتیں، چونکہ جب بھی موقع ہاتھ آئے، خیر خواہی کا تقاضا ہے کہ جو بات آپ کے ہمارے حق میں مفید اور ضروری معلوم ہو وہ آپ کے سامنے رکھی جائے. میں کوشش کروں گا کہ مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے کچھ ضروری باتیں رکھ کر اپنی بات کو سمیٹ لوں. آج جو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ان باتوں کا تعلق علم اور علماء کی پہچان سے. علم کیا ہے؟ علماء کی پہچان کیا ہے؟ علم کہاں سے لیا جانا چاہیے؟ اس لیے کہ ہم جس دور میں جیتے ہیں وہ دور پرانے دور سے بہت مختلف بن چکا ہے. ہم تو بہت زیادہ پرانے نہیں، ہمارے اپنے والدین یا ہمارے اپنے دادا کے دور ہی میں یہ باتیں سنتے تھے کہ ہمارے ساؤتھ یعنی جنوب کے علاقے میں علماء کی تعداد بہت کم تھی. مہینوں گزر جاتے، کوئی دین کی بات ڈھنگ سے سکھانے بتانے والا کوئی مستند عالم دین نہیں ہوا کرتا تھا. مسجدوں کے ممبروں پر وہی کوئی پوسٹ ماسٹر جو پوسٹ آفس میں پوسٹ ماسٹر بن کے خدمت انجام دے رہے ہیں، وہی کسی عالم دین کے خطبات لے کر کھڑے ہو جاتے ممبر پر اور اسی کو پڑھ کر خطبہ مکمل کر لیتے، لوگوں کو نمازیں پڑھا دیتے. کئی ایسی مسجدیں تھیں جن مسجدوں میں خطیب خطبہ دینے والا نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ظہر کی نماز پڑھ کر معاملے کو نپٹا لیا کرتے تھے. یہ سب وہ حالات ہیں جو زیادہ پرانے نہیں، بہت قریب ہی کے، زیادہ سے زیادہ ہمارے اور ان حالات کے درمیان ایک نسل کا فاصلہ. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کرم ہوا، مدارس اسلامیہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فیض عطا فرمایا کہ ان کا فیض کوچا کوچا، گلی گلی پہنچ رہا ہے،
اور اللہ کے فضل و کرم سے حفاظ کرام، علماء کرام، خطباء حضرات آپ کے درمیان آتے ہیں اور آپ کو علم دیتے ہیں. ایک بات وہ بھی تھی کہ ہمارے اور آپ کے دور سے زیادہ دور نہ جائیں، تب بھی یہ بات تھی کہ لوگ دین کے نام پر تقلیدی روش پر قصے کہانیاں سناتے، بزرگوں کے اقوال اور فرمودات تک ہی رک جاتے. یہ بھی ایک بڑی تبدیلی آئی کہ اللہ کے فضل و کرم سے کتاب و سنت کی تعلیمات سے لوگوں کو جوڑنے کی ایک تحریک چلی جو پچھلے 100 سال کی تاریخ اس ملک کی ہے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس کے واضح طور پر اثرات نظر آئے. آج کا جو زمانہ ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں ان حالات سے بہت ہی مختلف زمانہ ہے جس میں ہم اور آپ جی رہے ہیں. آج یہ دور ہے خاص طور پر سوشل میڈیا کے آ جانے کے بعد، یوٹیوب آنے کے بعد، فیس بک کے بعد، اسنیپ چیٹ کے بعد، انسٹاگرام کے بعد، اور یہ دنیا کے جو دیگر وسائل انٹرنیٹ کے ذریعے موبائل بلکہ ہر آدمی کی جیب تک پہنچ چکے ہیں. آج دین کے نام پر بولنے والے بھی بہت ہیں اور دین کے نام پر باتیں، میں علم نہیں کہہ رہا ہوں، دین کے نام پہ بتائی جانے والی باتیں اتنی ہیں کہ آدمی گھر بیٹھے بیٹھے بھی موبائل چلائے تو اس کے سامنے بہت سی باتیں دین کے نام پہ آ جاتی ہیں. ایک تو قحط کا وہ دور تھا، یا تو سرے سے علم دینے والے نہیں تھے، یا علم دینے کی بات آتی، دین کی بات سکھانے کی بات آتی تو کتاب و سنت کی تعلیمات سے جوڑنے کا معاملہ کم تھا یا نہیں تھا، کمزور تھا. یا ایک وہ دور ہے کہ آج دین کے نام پر ہر آدمی نہ صرف یہ کہ سنتا ہے، اب تو لوگوں کا احساس یہ ہے کہ انٹرنیٹ کے کسی بھی ایک مقام پہ پہنچ کے دو انگلیاں دباؤں گا معلومات مل جائیں گی، ایک موبائل میرے اپنے سامنے رکھ کر، ایک مائک رکھ کر میں بھی بولنے والا بن جاؤں. اس کی خواہش رکھنے والے اور اس خواہش کی تکمیل کرنے والے بہت سارے لوگ آپ کے سامنے. بلا مبالغہ میں آپ کو بتاؤں، ہمارے اپنے ملک کے اندر ہی نہیں، ہمارے پڑوسی ملک کے اندر یا دنیا کے مختلف ممالک کے اندر اردو زبان میں بولنے والوں کی صرف آپ فہرست بنا لیجئے نا، بلا مبالغہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ آپ کو مل جائیں گے. یہ جو صورتحال ہے نا، ہم اور آپ سے ایک بات کا تقاضا کرتی، وہ کیا ہے؟ کیا ہر دین کے نام پہ بولنے والا جو بول رہا ہے وہ علم ہے؟ ہمیں جو بات دین کے نام پہ دی جا رہی ہے، جو بھی بات چاہے میں کہہ رہا ہوں، میرے علاوہ کوئی اور کہہ رہے ہیں، اس مسجد سے کہی جا رہی، اس ممبر سے کہی جا رہی یا کسی اور جگہ سے کہی جا رہی، مسجد سے آپ کو مل رہا ہے، موبائل کے ذریعے مل رہا ہے، کہیں سے بھی بات آ رہی ہے، جو بات ہم کو مل رہی ہے کیا یہ بات علم ہے؟ اس کی پہچان کرنا ضروری. اور دوسری بات، جن سے ہم علم لے رہے ہیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں علم کن سے اور کیسے لوگوں سے لیا جانا چاہیے، اس سلسلے میں جو رہنمائی کتاب و سنت میں ہے، ہم کیا اس کی روشنی میں لوگوں سے علم حاصل کر رہے ہیں، یا پھر یہ کہ ہم نے، ہر آدمی نے، ہر شخص نے، بلکہ ہر خاتون نے، ہر مرد نے اپنی اپنی پسند، اپنی اپنی خواہش کے مطابق کسی نہ کسی کو اپنا مقتدا، اپنا رہنما، اپنا عالم، اپنا رہبر، اپنا مرشد، اپنا دین سکھانے والا معلم، مربی، مزکی بنا لیا ہے؟ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس پہ ہم اور آپ کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ غور کرنے کی ضرورت. میں بہت ہی مختصر سے وقت میں 2-3 بنیادی باتیں اس سلسلے کی رکھوں گا. ان باتوں کی حیثیت صرف بنیاد کی ہے جس پر آپ کو آگے کا محل تعمیر کرنا ہے، آگے اس پر آپ کو محنت کرنی ہے اور جانکاری آپ کو حاصل کرنی چاہیے. چلیے ہم شروعات کرتے ہیں سب سے پہلے اس مسئلے سے کہ ہمارا جو دین ہے، ہمارا دین علم اور عمل سے مکمل ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں سورہ فاتحہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم رکن مانتے ہیں اور پڑھتے ہیں، پڑھنے پر مناظرے تک ہم اور آپ کرتے ہیں. اس میں ہماری یہ دعا ہوتی، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اے اللہ، ہمیں صراط مستقیم پہ چلا دینا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا انعام ہوا وہی صراط مستقیم ہیں، ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پہ تو غصہ ہوا یا جو گمراہ ہوئے، مغضوب علیہم یا ضالین کا راستہ نہ. تفصیل میں گئے بغیر مختصر یہ بتانا چاہتا ہوں، صراط مستقیم نہ یہود کا راستہ ہے جو علم رکھتے تھے لیکن عمل نہیں کرتے تھے،
اور صراط مستقیم نہ نصارہ کا راستہ ہے جو عمل تو کرتے تھے لیکن ان کا علم صحیح علم ان کا عمل صحیح علم پر مبنی نہیں تھا. صراط مستقیم المنعم علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، انبیاء شہد صدیقین شہداء اور صالحین کا راستہ ہے، اور یہ علم اور عمل کا راستہ. صحیح علم پر آپ کے دین کی بنیاد ہو تبھی آپ کا دین دین ہے، ورنہ وہ آپ کا پسندیدہ راستہ ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا پسند کیا ہوا راستہ نہیں. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اللہ نے جس راستے کو پسند کیا وہ راستہ وہی ہے جو صحیح علم پر مبنی ہو. جو آپ کی میری پسند کا ہو ضروری نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی پسند کا ہو. فرق کیسے ہوگا؟ فرق اس طرح ہوگا کہ ہماری پسند کا راستہ اگر کتاب و سنت کے صحیح علم پر مبنی ہے تو پھر وہ دین کا راستہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ راستہ ہے، اور اگر ہماری پسند کا ہے لیکن کتاب و سنت کی تعلیم علم پر مبنی نہیں ہے وہ ہمارا پسندیدہ تو ہو سکتا ہے وہ علم کا راستہ نہیں. پہلی بات یاد رکھیں کہ صراط مستقیم علم و عمل کی راہ ہے، صراط مستقیم صحیح علم پر مبنی مسلسل عمل کا راستہ، صراط مستقیم مستند اور معتبر علم پر گامزن رہنے اور اس پر ڈٹے رہنے جمے رہنے کا نام ہے. اب علم کسے کہتے ہیں؟ اب علم کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہ جان لیجئے، اہل علم نے لکھا، شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے علم کی تعریف کرتے ہوئے لکھا ہے کہ علم ادراک الشیء علی ما ہو علیہ ادراکا جازما، کسی بھی چیز کو اس کی حقیقت کے مطابق یقین کے ساتھ جان لینے کا نام علم ہے. کوئی بھی چیز جیسی وہ حقیقت میں ہے ہم ویسے ہی اسے اگر جان لیتے ہیں اور اس جاننے میں ہمیں اس جانکاری پر ہمارا یقین ہوتا ہے اسے علم کہتے ہیں. گویا دوسرے الفاظ میں اگر ہم شرعی علم کی بات کریں، توحید کہیں، رسالت کہیں، آخرت کہیں، توحید کے مسائل، رسالت پر ایمان کے مسائل، کتابوں پر ایمان کے مسائل، فرشتوں پر ایمان کے مسائل، آخرت پر ایمان کے مسائل، تقدیر پر ایمان کے مسائل، جو ارکان ستہ ایمان کے، اور ایسے اسلام کے جو ارکان ہیں پانچ، ان تمام کے جو احکام اور مسائل ہیں ان کو جیسے یہ اللہ تعالیٰ کے دین نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت میں جیسے ہیں ویسے ہی اگر ہم جانتے ہیں تو پھر اسے علم کہا جاتا ہے، شریعت کا علم کہا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی آدمی نماز کے بارے میں آپ کو کچھ بتانے لگے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں نماز کا علم حاصل کر رہا ہوں. کوئی آدمی توحید کے بارے میں کچھ آپ کو بتا دے رہا ہے، جو بھی آپ سن لے رہے ہیں کہیں یہ توحید کا علم ہے نہیں، یہ کنفرم ہونا چاہیے کہ جو بتایا جا رہا ہے وہ واقعے کے مطابق ہے، وہ حقیقت کے مطابق ہے، اس کا معنی وہی ہے، مفہوم وہی ہے، تفسیر وہی ہے، تشریح وہی ہے، وضاحت وہی ہے، اللہ کی یہی مراد ہے، رسول اللہ کی یہی مراد ہے، آیت کا یہی مقصود ہے، احادیث سے یہی منشا ہے، یہ بات ہمیں کنفرم ہونی چاہیے. آج ہمارا ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے معلومات کو علم سمجھا ہے، جنرل انفارمیشن جسے کہتے ہیں نا، انفارمیشن کو، معلومات کو ہم نے علم سمجھا ہوا. انفارمیشن کتنی ایکوریٹ ہے، کتنی پرفیکٹ ہے، کتنی صحیح ہے، کتنی آتھنٹک ہے، اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہے. یہی اصل میں سب سے پہلا بنیادی مسئلہ ہے جسے ہم اور آپ کو حل کرنا چاہیے کہ شریعت مطہرہ کے کسی بھی مسئلے کا علم جیسا وہ شریعت میں ہے ویسا اگر ہم جانتے ہیں تبھی وہ علم علم شرعی کہلاتا ہے، ورنہ کوئی بھی معلومات دیتا رہے، باتیں بتاتا رہے تو اسے علم نہیں کہا جاتا. یہاں سے آپ علم اور اہل علم کی پہچان اور علم کے نام پہ جو بازار میں تجارت کرتے ہیں ان دونوں کے درمیان فرق کرنے کا آغاز کر سکتے ہیں. سوال یہ پیدا ہوگا کہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ توحید کا جو معنی لوگ بتا رہے ہیں ان میں سے وہ معنی کون سا ہے جو اللہ کی مراد ہے، جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد ہے. نماز کا کوئی مسئلہ، معاملات کا کوئی مسئلہ، ایمان اور عقیدے کا کوئی مسئلہ جو ہمیں بتایا جا رہا ہے وہ واقعے کے مطابق ہے، حقیقت وہی ہے جیسی بتائی جا رہی، اس کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے، اس علم کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے. یاد رکھیے قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ بتایا گیا
میں لمبی گفتگو نہیں کرنا چاہتا، اس لیے بات کو سمیٹنا چاہتا ہوں، مختصر کر کے بتاتا ہوں. بنیادی طور پر اللہ کے نبی نے یہ بتا دیا کہ یہ علم قرآن اور سنت میں ہے، یہ علم قرآن اور حدیث میں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ. سنن نبی داؤد کی اس روایت میں اللہ کے نبی نے کہا مجھے قرآن اور قرآن کے ساتھ اسی جیسی یہ چیز دی گئی. اور اللہ کے نبی جب دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تب بھی آپ نے کہا دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رہو گے تم گمراہ نہیں ہوگے، یہ کتاب ہے یہ سنت ہے. اور اسی لیے ہم اور آپ یہ کہتے ہیں اہل حدیث کے دو اصول اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی اطاعت کرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. اب دین کے نام پہ جو آدمی بات کرے گا اگر وہ قرآن کی آیت کے حوالے سے بات کرتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے حوالے سے بات کرتا ہے، تو دین کی بنیاد، دین کا مصدر، دین کا منبع، دین جہاں سے لیا جاتا ہے وہ یہی کتاب و سنت ہے. یہ بنیادی بات سب سے پہلی یاد رکھیے کہ صحیح علم کو یا دین کی صحیح علم کی پہچان کے لیے پہلا مسئلہ یہ کہ جو بات قرآن اور سنت سے کہی جائے وہی اصل میں علم ہے، اور جس کی بنیاد قرآن و سنت میں نہ ہو وہ علم ہو یہ ضروری نہیں. ہو سکتا ہے اس میں غلطی ہو، ہو سکتا ہے وہ جہالت کی بات ہو، ہو سکتا ہے وہ ضلالت کی بات ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ہو سکتا ہے وہ قرآن و سنت کے مطابق بات ہو، لیکن گارنٹی جو ہو سکتی وہ قرآن و سنت کی ہے. اب یہاں ایک بڑا اہم مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. دیکھیے یہ جو بر صغیر کا معاملہ ہے نا، ہندوستان پاکستان اور ہمارا اپنا جو غیر منقسم ہندوستان تھا پہلے، اس کی اگر بات کریں، یہاں تقلید کا رواج تھا، لوگ ائمہ علماء کی باتوں سے آگے کچھ اور نہیں جاتے تھے. حدیث ان کو سنائی جاتی تو کہتے تھے مارا بحدیث چیکار گر قول امامداری بیار. لوگ کہتے تھے کہ بھائی ہمیں حدیث سے کیا لینا دینا، امام صاحب کا کوئی قول ہو تو لا کر بیان کرو، ہم تو امام کے قول کے پابند. یہ ماحول تھا نا، وہاں یہ بات کہی جاتی تھی قرآن اور سنت ہی علم ہے، قرآن اور سنت ہی دین ہے، قرآن کی پیروی، حدیث کی پیروی، اتباع کتاب و سنت ہی دین ہے، یہی علم ہے، یہی علم ہے کہا جاتا تھا. آج ایک بات بڑی اہم یاد رکھیے گا، زمانہ آگے بڑھتا گیا، یہ اللہ کا فضل و کرم ہے، یہ مسلک اہل حدیث کی دعوت کی برکت ہے اللہ کے فضل و کرم کے بعد کہ آج یہ صورت حال ہے کہ ہدایت پر موجود لوگ تو ہدایت پر موجود لوگ، گمراہ اور بدعتی لوگ بھی اپنی بدعتوں کے لیے قرآن اور سنت کا حوالہ دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں میلاد کے موقع پر آپ کتنی تقریریں سنتے ہیں، لوگ آیت پڑھ پڑھ کر بتاتے ہیں قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے خوشی منانے، اللہ کے فضل پر خوشی منانے کا حکم دیا ہے، اور اللہ کے نبی سے بڑا اس امت پہ فضل کیا ہے معلوم ہوا، قرآن میں میلاد منانے کا حکم دیا گیا. بڑی سے بڑی بدعت کو بھی آج لوگ قرآن کے حوالے سے بتانا چاہتے ہیں، حدیث رسول کا حوالہ دیتے ہیں. آج یہ مسئلہ سمجھ کر جاؤ اللہ کے بندو، اب ایسے دور میں صرف کوئی آدمی قرآن اور حدیث کا حوالہ دے دے یہ اس کے ہدایت پر ہونے کی کوئی ضمانت نہیں، کوئی گارنٹی نہیں. جب دور وہ تھا جب لوگ صرف علماء کے اقوال کی بات کرتے، تقلید کی بات کرتے، جب لوگ شخصیت پرستی کی بات کرتے، جب لوگ مسلکی عصبیت کی بات کرتے، جب لوگ امام کے نام پہ خاموشی کی بات کرتے، سوال کرنے کو ناجائز مانتے تھے، تب کہا جاتا تھا دین قرآن و سنت ہے، علم کتاب و سنت ہے، کتاب و سنت کا علم حقیقی علم ہے، علم کی بنیاد کتاب و سنت ہے. اور آج جب وہ دور ہم دیکھ رہے ہیں گمراہ سے گمراہ انسان بھی قرآن پڑھ پڑھ کر گمراہی پھیلاتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہوں گا، بڑی مثالیں دے سکتا ہوں اس مسئلے پر کہ جدید دور میں بڑے بڑے گمراہ لوگ کس طرح قرآنی آیات اور احادیث کا حوالہ دے کر، ایک آدمی وہ اللہ کے نبی کو آخری نبی نہیں مانتا، وہ کہتا ہے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو خاتم النبیین کہا، آخر النبیین نہیں کہا، قرآن کا حوالہ دے کر ختم نبوت کے عقیدے کا انکار کرتا. بیسیوں مثالیں. ایسے موقع پر صحیح علم کی پہچان کیا ہے؟ صحیح علم کی پہچان کیا ہے؟ صحیح علم کی پہچان کیا ہے؟ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات کہی، کہا کہ آج کے دور میں قرآن اور سنت کو مرجع ماننے کی بات پر مجمل جب کار بات کرتے ہیں آرگیومنٹ میں، اس مسئلے میں اہل بدعت بھی ہمارے ساتھ اتفاق کرنے پہ مجبور ہیں. آج وہ دور ہے،
لیکن آج کے دور میں حق اور حقیقت کا معیار کتاب و سنت کے بعد اور کتاب و سنت کے ساتھ یہ ہے کہ کتاب و سنت کا جو معنی صحابہ تابعین تبع تابعین نے سمجھا وہی معنی دین ہوگا، وہی معنی علم ہوگا. جو آدمی قرآن کی تفسیر وہ کرے جو تفسیر اللہ کے نبی کے صحابہ نے کی، تابعین نے کی، اسی کو علم کتاب کہا جائے گا. جو آدمی حدیث رسول سے وہ معنی لے جو معنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ بعد میں تابعین نے لیا، اسی کو علم کہا جائے گا. اور جو آدمی بات تو قرآن کی کرے، بات تو حدیث کی کرے، لیکن معنی و مطلب اپنی سمجھ سے بتائے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں یہی فرق ہے، یہی امتیاز ہے ہم میں اور آج کے دور کے اہل بدعت میں. حقیقت ہے کہ یہ پہلے بھی تھا، ایسا نہیں کہ یہ نئے دور کی ایجاد ہے. فہم سلف کی بات پرانی اسلام زمانے قدیم سے، اللہ کے نبی کے زمانے سے. لیکن شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ جو بات بتانا چاہتے ہیں وہ یہی مسئلہ کہ نئے دور میں لوگ بدعتوں کو بھی دین کے دلائل کا حوالہ دے کر فروغ دینا چاہتے ہیں. ایسی صورت میں کوئی آدمی آپ کو قرآن کا حوالہ دے دے، کوئی آدمی حدیث کا حوالہ دے دے، آپ اس کے پیچھے لٹو ہو جائیں تو آپ سمجھیے آپ اپنے دین کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ قرآن گمراہ کر سکتا ہے، نہیں، قرآن کتاب ہدایت. لوگ کہتے ہیں کہ حدیث پہ چلنے والا گمراہ ہو سکتا ہے، نہیں، حدیث رسول گمراہ نہیں کر سکتی. لیکن حقیقت یہ ہے کہ گمراہ لوگ قرآن و سنت کو ان کے معانی سے پھیر کر اپنے معنی میں لوگوں کے سامنے رکھتے. اب یہاں مسئلہ اصل میں آپ کے ہمارے سامنے ہے سمجھنے کا، وہ کیا ہے؟ ہم نے کسی بدعتی کو سن لیا، کوئی آیت پڑھ کر معنی بتا رہا ہے، ہم کیا کرتے ہیں؟ قرآن کی آیت سے بتا رہا ہے، حدیث رسول کے حوالے سے بتا رہا ہے، تو بات صحیح ہی ہے؟ نہیں. آپ کو اب یہ کنفرم کرنا پڑے گا، یہ جو معنی آپ بتا رہے ہیں یہ معنی 1400 سال میں نبی کے صحابہ تابعین تبع تابعین میں سے کس نے یہ معنی سمجھ کر بتایا؟ آپ اب یہاں لوگ کیا کرتے ہیں معلوم، بڑی چالاکی سے کہتے ہیں نہیں، حدیث آ گئی تو پھر کسی آدمی کا قول نہیں لیا جائے گا، امتی کے قول کو دیوار پہ مارو، فلاں کرو. یاد رکھو اللہ کے بندو، بات اس وقت ہے جب ایک طرف حدیث رسول ہو اور دوسری طرف حدیث رسول کے خلاف کسی کی بات آئے. تو ائمہ نے بھی کہا، ہم نے بھی کہا، آپ نے بھی کہا، ہمارا ایمان و عقیدہ ہے جو بات قرآن و سنت سے ٹکرائے اس کی کوئی حیثیت نہیں، دین میں اس کا کوئی درجہ نہیں. لیکن جو بات آپ نے اپنی سمجھ سے سمجھی اور آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں یہی اس آیت کا معنی ہے، آپ کی سمجھ سے جب اختلاف کیا جائے اور آپ سے کہا جائے کہ اپنی سمجھ کو صحابہ سے ثابت کرو، تابعین سے ثابت کرو، تبع تابعین سے ثابت کرو، آپ کہیں آپ حدیث کی مخالفت کر رہے ہیں. نہیں، حدیث کی مخالفت نہیں، آپ کی سمجھ سے اختلاف ہو رہا ہے. اب میں ایک سمجھ کی بات کر رہا ہوں، وہی آیت ہے. مثال کے طور پر میں نے آپ کے سامنے بات کہی، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. میلاد کے موقع پہ سب لوگ یہ آیت پڑھ پڑھ کر کہتے ہیں یہ آیت دلیل ہے میلاد کی، یہ آیت دلیل ہے میلاد کی. ہم کہتے ہیں اس آیت میں میلاد کی دلیل نہیں، سامنے والا کا یہ لوگ آیت بھی نہیں مانتے، تو یہ تو ظلم ہوا نا. انصاف کیا؟ انصاف یہ ہے کہ چلو ہم کہہ رہے ہیں کہ اس میں میلاد کی دلیل نہیں، تم کہہ رہے ہو اس میں میلاد کی دلیل ہے. طریقہ یہ ہے کہ ہم دونوں کی سمجھ ہم صحابہ کی سمجھ کے پاس لے جائیں گے. یہ آیت صحابہ نے پڑھی، بلکہ اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں پڑھی، عمل کیا. نبی کے بعد صحابہ نے پڑھی، تابعین نے پڑھی، تبع تابعین نے پڑھی، سب نے پڑھ کر دیکھا. سوال یہ ہے کہ کیا ان میں سے کسی نے اس آیت سے میلاد کا معنی سمجھا؟ اگر انہوں نے میلاد کا معنی سمجھا ہے تو پھر تمہاری بات صحیح ہے، اور اگر انہوں نے میلاد کا معنی نہیں سمجھا، حوالہ گرچہ قرآن کا دے رہے ہو لیکن اس کے باوجود تمہارے گمراہ ہونے میں کوئی شبہ نہیں. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو پہچاننے کی ضرورت ہے. حاضرین گرامی، شریعت مطہرہ کا علم وہی ہے جو کتاب و سنت میں ہے، اور کتاب و سنت کا کی جو سمجھ جو معنی صحابہ تابعین نے سمجھا وہی سمجھ. آج کا جو دور ہے نا، آج کا دور میں یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ مسئلہ قرآن و سنت کے نام پر اہل بدعت کی طرف سے جو ہو رہا ہے وہ قرآن و سنت کا غلط معنی آپ کے سامنے رکھ کر یہ باور کرا رہے ہیں کہ ہم جو معنی بتا رہے ہیں وہی قرآن کا معنی، ہم جو حدیث کا مطلب بتا رہے ہیں وہی حدیث کا مطلب، اور اس کے بعد آپ کو یہ تاثر دے رہے ہیں کہ اگر آپ اس کو قبول نہیں کر رہے ہیں آپ قرآن کو ٹھکرا رہے ہیں، حدیث کو ٹھکرا رہے ہیں. نہیں اللہ کے بندو، آپ یہ دیکھو کہ اسلام نے آپ کو پابند کیا قرآن و سنت کو صحابہ کے طریقے پہ چل کر لینے کا، اسی طریقے پر آپ کو علم لینا چاہیے. میں نے اپنی گفتگو کا جو آغاز کیا نا،
ایک آیت کریمہ سے کیا، بڑی پیاری آیت اور بڑی واضح آیت. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، واولی الامر منکم اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی اطاعت کرو. یہ ذمہ دار کون ہیں؟ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے بعض صحابہ اور تابعین کے حوالے سے، حضرت ابو ہریرہ و دیگر صحابہ و تابعین کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ یہاں اس سے مراد علماء اور امراء ہیں. دین علم کے معاملات میں علماء اور نظام سسٹم حکومت کے معاملات میں امراء، امیر جو حکمران ہوتے ان کی اطاعت کا اللہ نے حکم دیا. آپ یہ بات جانتے ہیں کہ قرآن اور سنت ہمیشہ اللہ نے کہا اطیع اللہ و اطیع الرسول، اطیع اللہ و اطیع الرسول قرآن میں کئی مقامات پہ ہمیں بتایا گیا، لیکن یہاں ایک تیسری بات اللہ نے کہی وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ تم میں سے جو ذمہ دار ہیں، یعنی جو اہل علم ہیں، علم والے ہیں، ان کی بھی اطاعت کرو. سبحان اللہ، تقریباً چھٹی صدی کے ایک عالم دین گزرے ہیں، چھٹی صدی کے ایک عالم دین گزرے ہیں، انہوں نے یہاں سے ایک بڑا پیارا نقطہ مستنبط کر کے بتایا، بڑا پیارا نقطہ. کہا اللہ تعالیٰ نے جب اپنی اطاعت کا حکم دیا کہ اطیع اللہ میری اطاعت کرو، وہ اطیع الرسول رسول کی اطاعت کرو، لیکن علماء کا تذکرہ یا امراء کا تذکرہ یعنی ذمہ داروں کا تذکرہ کیا تو وہ اطیعوا اولی الامر تیسری بار اطاعت کا ذکر نہیں کیا. اس سے یہ سبق معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بات اللہ کی ہو تو لے لی جائے گی، کوئی بات رسول اللہ کی ہو تو لے لی جائے گی، کوئی بات علماء کی ہو تو پچھلی دو اطاعتوں سے جوڑ کر دیکھی جائے گی، اگر ان کی بات پچھلی دو اطاعتوں سے مطابقت کرتی ہے تو لی جائے گی، ورنہ ان کی بات چھوڑ دی جائے گی. یہ بات بیان کرتے ہیں. میں اس کی روشنی میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یاد رکھو اللہ کے بندوں، دین میں، علم جسے کہتے ہیں علم میں، قرآن اور سنت کے بعد علماء، اور علماء میں سب سے پہلے امت کے سب سے پہلے علماء صحابہ، تابعین، تبع تابعین، ان کا نام سب سے پہلے آنا چاہیے. اور یاد رکھو قرآن اور سنت کے بعد علماء کا نام آئے، یہ ہدایت کا راستہ، یہ علم کا راستہ، یہ علم کی پہچان، یہ علم کی علامت ہے. جو آدمی قرآن و سنت سے پہلے علماء کے درجے کو لے جائے وہ بھی گمراہ، جیسے تقلید شخصی میں یا مسلکی تعصب میں بعض لوگ کیا کرتے ہیں، قرآن و سنت پر اقوال رجال کو، لوگوں کے اقوال کو مقدم کر دیتے ہیں، یہ بھی غلط ہے. اور وہیں دوسری غلطی یہ بھی ہے، قرآن و سنت کے بعد بہت سارے لوگ صحابہ کی سمجھ کو، تابعین کی سمجھ کو، تبع تابعین کی سمجھ کو کوئی درجہ دینا نہیں چاہتے، سیدھے وہ زبان قال اور حال سے یہ کہتے ہیں قرآن اور سنت کے بعد جو میں نے سمجھا وہی دین ہے اور وہی آپ پر بھی ضروری ہے، میں جو سمجھ کے بتا رہا ہوں اسی کو قبول کیجئے. گمراہی ہے اللہ کے بندو، گمراہی ہے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک درس میں، شیخ البانی کے دروس جو آڈیو کی شکل میں تھے ان کی تفریق کی گئی، یعنی اس کو رائٹنگ فارم میں جو ہے تحویل منتقل کیا گیا، تحریر میں منتقل کر کے جمع کیا گیا. ایک درس میں شیخ البانی رحمت اللہ علیہ اس مسلک اہل حدیث کا تعارف کرواتے ہوئے، اس سلفی دعوت کا تعارف کرواتے ہوئے ایک بڑی بات وہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں پتا ہے آپ کو؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھو جو یہ کہتا ہے کہ ہماری جو دعوت ہے مسلک اہل حدیث کی، سلفیت کی جو دعوت ہے، وہ یہ ہے کہ ہر ایرا غیرا نتھو خیرا کوئی بھی آئے قرآن کو لے، حدیث کو لے، پڑھے اور جو اس کی سمجھ میں آ رہا ہے اسی کو دین سمجھ کر اپنا لے، یہ ہماری دعوت ہے. اگر کوئی ایسا کہتا ہے، ایسا سمجھتا ہے اور یہ کہنے والا پرایا ہے یعنی اس دعوت سے تعلق نہیں رکھتا ہے، تو وہ ہم پہ الزام دھر رہا ہے، ہم پہ الزام لگا رہا ہے، ہماری دعوت یہ نہیں. اور اگر ایسا کہنے والا کرنے والا کہ قرآن اور سنت کو ہر آدمی اپنی اپنی سمجھ کے مطابق سمجھ لے، یہ ہماری دعوت ہے. اگر کوئی یہ کہنے والا ہم میں سے، یعنی سلفی دعوت سے نسبت رکھنے والا اہل حدیث ہے اور اپنے آپ کو اہل حدیث کہہ کے یہ کر رہا ہے، تو شیخ البانی نے کہا وہ جاہل ہے، یعنی اس دعوت کی حقیقت سے ناواقف ہے، اس دعوت کی حقیقت کو نہیں جانتا ہے. ہماری دعوت کیا ہے؟ ہماری دعوت یہ ہے کہ کتاب و سنت کو سلف صالحین کے فہم اور سمجھ کے مطابق سمجھا جائے.
हमारी ये बात आपको याद रखनी चाहिए कि आज के दौर में YouTube वगैरह पे दसियों लोग हैं, आप जानते हैं, मैं नाम लूंगा तो भी कम पड़ जाएंगे, नाम नहीं लूंगा तो भी बहुत सारे आप पहुंच जाएंगे। फर्क याद रखो अल्लाह के बंदो, आज मसला इत्तिबाए किताब और सुन्नत का नहीं। बहुत सारे लोग कहते हैं कल तक आप ही कुरान और सुन्नत की तरफ दावत देते थे, आज हम कुरान और सुन्नत की बात करते हैं, आप सहाबा ताबीन सलफ सालिहीन की बात करते हैं, यह तो अहले तकलीद जैसा मसला हो गया ना कि हम हदीस सुनाते थे तो मुकल्लिदीन अपने उलमा की बात करते थे। याद रखो अल्लाह के बंदो, तकलीद में और फहमे सलफ में बड़ा फर्क है। तकलीद का मसला यह था कुरान और सुन्नत के बिलमुकाबिल उलमा के अपने जाती इज्तिहादात का मामला होता था, और फहमे सलफ में कुरान और सुन्नत की तफसीर और तशरीह में सलफ सालहीन के फहम की पैरवी करने की बात है। बड़ा फर्क है दोनों मसाइल के अंदर, बड़ा फर्क है दोनों मसाइल के अंदर। इसीलिए भाइयों सबसे पहला मसला याद रखो, शरीयत का सही इल्म क्या है इसे पहचानो, और फिर उसके बाद अगला मसला आता है जो मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। इस तफसील की रोशनी में आपकी समझ में ये बात आ जानी चाहिए कि शरीयत मुतहरा के उलमा कौन हैं, शरीयत मुतहरा के उलमा कौन हैं जो कुरान और सुन्नत को सलफ सालिहीन के फहम के मुताबिक समझ कर आपको समझाने की इस्तेआत रखते हैं, वही उलमा है। और इल्म ऐसे ही उलमा से दिया जाता है। जो आदमी इनमें से किसी भी मरहले में गलती करेगा, कुरान से ना ले या हदीस से ना ले, या सिर्फ कुरान से ले हदीस से ना ले, दोनों से ना ले, या कुरान और हदीस से लेकिन सलफ सालिहीन के फहम के मुताबिक ना ले, वो इल्म नहीं ले रहा है, वो इल्म नहीं ले रहा है। ये मसला आप लिख कर ले जाइए और याद रखिएगा, आपको हजारों चेहरे छट जाएंगे, और जो रब्बानी उलमा, जो मोतबर और मुस्तनद उलमा हैं, वो इनमें से उभर कर आपके सामने आएंगे अगर इस मेयार पे आप परख कर देख लें। उलमा से इल्म लिया जाता है, इसीलिए इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह कहा करते थे, इन हादल इल्म दीनुन फंदुरु अम्मन तअखुदून दीनकुम। लोगो ये इल्म जो ले रहे हो ना, ये दीन है, ये तुम्हारा शौक नहीं, तुम्हारी पसंद नापसंद का मसला नहीं, तुम्हारे मिजाज की बात नहीं, तुम्हारे अपने ख्यालात की बात नहीं, तुम्हारी अपनी तरजीहात, ये दीन है अल्लाह ताला का। फंजुरु अम्मन तअखुदून दीनकुम, किसी से दीन की बात सुनने से पहले ये देख लो ये वो है जिससे दीन लिया जाना चाहिए कि नहीं, ये मसला सबसे पहले तुम देख लो। हाज़िरीन गिरामी, आज की इस मजलिस में दूसरी अहम बात बताना चाहता हूं, इल्म की पहचान सही होगी तो सही उलमा की पहचान होगी। और आज अगर कोई आदमी ये कहता है जो भी हमें कुरान और सुन्नत की तरफ बुलाएगा हम उसके पीछे दौड़ेंगे, आप यकीन करो कई बार हिदायत की तरफ आता है कि कुरान और सुन्नत फी नफसी हिदायत है, तो कई बार वो गुमराही की तरफ भी जा सकता है कि अहले बिदअत भी कुरान और सुन्नत की आड़ लेकर गुमराही को फैलाते हैं। आपको मालूम है इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी प्यारी बात लिखी, वो लिखते हैं कि अहले बातिल ने हर दौर में ये तरीका अपनाया है कि जब भी बातिल को लोगों में फैलाना हुआ तो उन्होंने हक का लुबादा उड़ा दिया, हक का लिबास पहना दिया, इसलिए कि बातिल की तरफ बातिल के नाम पे दावत दी जाएगी कोई कबूल नहीं करेगा, बातिल की तरफ बातिल के नाम पे दावत दी जाएगी कोई कबूल नहीं करेगा, लेकिन बातिल पर हक का लिबास उड़ा दिया जाए, लुबादा उड़ा दिया जाए तो अक्सर लोग सिर्फ जाहिर देखते हैं, अक्सर लोगों को सिर्फ लिबास नजर आता है, लिबास के अंदर का शैतान उसे नजर नहीं आता, उस जाहिरी लिबास से धोखा खाकर लोग गुमराही को अपना लेते हैं। और उसके बाद इब्न कय्यिम ने तारीख इस्लाम में गुमराह फिरकों की मिसाल देते हुए कहा है कि राफिजियत सहाबा दुश्मनी, दीन से मुर्तिदात का जो की बिदात थी राफिजियत की, उसने कैसे फैलाई, शैतान ने कहा हुब्बे आले बैत, सहाबा की मोहब्बत, माफ कीजिए आले बैत रसूल, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान की मोहब्बत, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले बैत, आपके घरवाने घराने की मोहब्बत के नाम पर राफिजियत को शैतान ने फैलाया। अहले बैत का मसला तो दीन का मसला है, लेकिन इसकी आड़ में सहाबा दुश्मनी अगर कोई फैलाता है, इब्न कय्यिम ने लिखा ये वही शैतान का तरीका है कि है तो बातिल लेकिन लिबास उसे उसने हक का पहनाया हुआ। मिसाल दूसरी देते हुए कहा कि खवारिज ने क्या किया,
خوارج نے یہ کیا کہ جو بغاوت حرام تھی، ناجائز تھی، مسلم حکمران کے خلاف جو بغاوت حرام تھی، اس خروج کو انہوں نے امر بالمعروف نہیں عن المنکر، برائی سے روکنا مسلمان کا فریضہ ہے، یہ لباس اڑا کر یہ کہا کہ یہ خوارج جو آ رہے ہیں یہ اصل میں برائیوں کو روکنے کے لیے نکل رہے ہیں. خوارج کی بدعت کو امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا لبادہ اڑا دیا. ابن قیم نے آگے لکھا ہے کہ معتزلہ نے تقدیر کا انکار کر دیا. تفصیل میں جانا پڑے گا، بس اشارہ کر دیتا ہوں. کہا کہ عدل، اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا ہے، اور اللہ اگر پہلے سے تقدیر میں لکھ دیا ہے یہ مانیں گے تو نعوذ باللہ اللہ ظالم قرار پائے گا. اس لیے ہم کہتے ہیں تقدیر کوئی چیز ہی نہیں. تقدیر کا انکار کفر تھا، لیکن اس کفر کو اللہ تعالیٰ کے انصاف کی گواہی کے نام پر اس بدعت کو لوگوں نے رواج دیا. اللہ کے بندو، اسی لیے مسئلہ سمجھو، لباس حق کا نظر آئے، لباس قرآن کا سنت کا نظر آئے، دھوکہ مت کھاؤ. قرآن و سنت کتاب ہدایت ہیں، سبیر ذریعہ ہدایت ہیں، یقیناً ہیں، لیکن تب جب اس کی سمجھ وہی لی جائے جو سمجھ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے مراد لی ہے. امام شافعی کہتے تھے آمنت باللہ وبما جاء عن اللہ علی مراد اللہ، میں اللہ پر ایمان لا رہا ہوں اور اللہ کے پاس سے جو بھی پیغام آیا، کتاب آئی، اس پر بھی ایمان لا رہا ہوں. کیسے؟ علی مراد اللہ، اللہ کی جو مراد اور منشا تھی اسی کے مطابق. وہ آمن تو بھی رسول اللہ، میں رسول اللہ پر ایمان لا رہا ہوں. وہ بھی جا عن رسول اللہ، اور رسول اللہ سے جو بات آئی وہ بھی علی مراد رسول اللہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد کے مطابق. اور اللہ کی مراد کیا ہے، رسول اللہ کی مراد کیا ہے، یہ آپ کو مستند علماء بتائیں گے، اہل بدعت نہیں بتا پائیں گے. اہل بدعت قرآن و سنت کا حوالہ دے سکتے ہیں، لیکن جو سمجھ ان کی ہے اس سمجھ کو وہ صحابہ تابعین تبع تابعین کے حوالے سے ثابت نہیں کر سکتے. اور یہی فرق ہے، ہمیشہ یاد رکھنا، صحیح علم اور غلط معلومات کے درمیان فرق کا، اور وہی یہی فرق ہے صحیح علماء، مستند علماء اور غیر معتبر لوگوں کے درمیان. یاد رکھیے گا بھائیو، دو باتیں اور کہہ کر دو تین منٹ میں اپنی بات سمیٹ لیتا ہوں. کون سی دو باتیں؟ دیکھو، ایک بات اور ہم اور آپ کو بتائی گئی ہے، یہ جب فتنے جب عام ہوتے ہیں نا، خاص طور پہ قرب قیامت جب فتنے عام ہوں نا، اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی یہ بات بتائی ہے کہ ایسے دور میں ہر ایرے غیرے نتھو خیرے جو علم سے اپنی نسبت جوڑ لے، اس سے علم لینا کئی بار فتنوں میں مبتلا ہونے کا سبب بن جاتا ہے. سنن دارمی میں قیامت، قرب قیامت جو فتنوں کا دور ہوگا، اس دور کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بتائی گئی ہے کہ یلتمس العلم عند الاصاغر، کوئی بھی آدمی اپنے آپ کو عالم کہہ لے، کوئی بھی آدمی اپنے سامنے کوئی لقب لگا لے، لوگ اس کے پیچھے لٹو ہو جائے. نہیں، علم، خاص طور پہ وہ علم جو حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا، وہ جو توحید اور شرک کے درمیان، وہ جو سنت اور بدعت کے درمیان، وہ جو گمراہی اور ہدایت کے درمیان فرق کرنے والا مسئلہ ہوتا ہے، اس مسئلے میں اعتماد امت کے بڑے علماء پر کیا جائے گا. ہر آدمی جو کسی بھی مسئلے سے اپنے آپ کو جوڑ لے، قرآن لے کر آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے، آپ یہ دیکھیے زمانے طالب علمی میں کبھی وہ مضبوط طالب علم تھا کیا؟ آپ بتائیے، جس نے جو ہے ایم بی بی ایس پاس بھی نہیں کیا ہے، صرف یہ کہ میڈیکل کالج میں میں نے داخلہ لیا تھا اور میں واپس آ کے پریکٹس کرنا شروع کر دوں، آپ اسے ڈاکٹر مان لیں گے؟ نہیں. ہر میدان میں یہ دیکھا جاتا ہے اس آدمی کی قابلیت، طالب علمی کے زمانے سے لے کر وقت کے علماء تک، اس عالم کی حیثیت سماج کے، امت کے معتبر علماء کی نظر میں کیا ہے، یہ دیکھنا ضروری. فتنوں کے دور میں خاص طور پر کوئی بھی آدمی اپنے آپ کو عالم، خاص طور پر معاف کیجئے گا، طنز کے طور پہ نہیں کہہ رہا ہوں لیکن حقیقت بیانی کے طور پہ، سوشل میڈیا کے دور میں لوگ کچھ نہیں جانتے. کوئی بھی آدمی ایک اچھی سی شیروانی پہن لے، اچھا سا یہ پہن لے، لمبی سی ٹوپی جما لے اور پیچھے اچھا بیک گراؤنڈ بنا لے، کچھ ایک دو چار ہزار کتابیں پیچھے لائبریری میں نظر آئیں اور وہ بیٹھ کر بولنا شروع کر دے، لوگ بڑے عالم. مجھے تعجب ہوا تھا، ایک واقعہ بتاتا ہوں. ایک دن ایک صاحب نے کہا میں روزانہ فلاں ٹی وی پر صحیح بخاری کا درس سنتا ہوں، بڑا اچھا درس دیتے ہیں الذی سالم. میں اس دور میں سوچ رہا ہوں کہ میری معلومات کی حد تک ٹی وی پر اس دور میں کسی الذی سالم کا درس بخاری نہیں چلتا ہے. میں نے پوچھا کون ہے؟ کہا نہیں، الذی سالم ہیں، بالکل کتابیں وغیرہ لے کر پڑھ پڑھ کے سناتے ہیں. معلوم ہوا کیوں ٹی وی پر طاہر القادری، آپ جانتے ہیں نا، بریلوی، اور بریلویوں نے بھی جن کو نکار دیا، ان کو لوگوں نے جو ہے کہا کہ الذی سالم اور درس صحیح بخاری دیتے. یہ وہی مصیبت ہے اللہ کے بندو، پہچانو کون ہے،
جن سے آپ علم لے رہے ہیں، کون ہے اللہ کے بندوں؟ پہچانو تو صحیح، آپ ان کی حقیقت دیکھو. یاد رکھو، بڑے علماء کو پہچانو اور ان سے علم لو. اور آخری بات جس پر میں اپنی بات سمیٹ لینا چاہوں گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دین ہمارے پاس دیا ہے نا، اس دین میں ایک اور بڑی بات اللہ تعالیٰ نے رکھی، وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی کی شخصیت کے بعد اللہ تعالیٰ نے کسی ایک شخصیت کو، ایک شخص کو، ایک عالم کو تمام مسائل کے لیے مرجع بنانے کی اللہ نے اجازت نہیں دی ہے. یہ بڑی بات ہے، یاد رکھیے گا. ایک آدمی کوئی بھی وقت کا علامہ کیوں نہ ہو جائے، کوئی آدمی کہے میں اپنے سارے دین کو اس ایک آدمی کے تابع کر لوں گا، نہیں. سو میں 99 مسائل میں صحیح بھی ہوں گے، 10 میں آپ غلطی کر سکتے ہیں. ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ، ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ ایک بڑی نصیحت کرتے تھے. امام دارمی نے اپنی سنن کے اندر یہ روایت نقل کی، کہتے ہیں اذا اردت ان تعرف خطا معلمک فجالس غیرہ، اگر تم چاہتے ہو کہ اپنے استاذ کی غلطی کا تمہیں پتہ چلے تو اپنے استاذ کے علاوہ دوسرے استاذ سے بھی علم حاصل کرو، تبھی تمہیں پتہ چلے گا. کیا مطلب ہے اس کا؟ دیکھو، یاد رکھو، آپ کسی ایک ہی عالم کو اگر سنیں گے، ایک ہی عالم سے علم حاصل کریں گے، وہ وقت کا محدث کبیر بھی ہوگا، صرف ایک عالم، تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کن مسائل میں اس سے غلطی ہو. اور انسان کی حیثیت سے بڑے سے بڑا عالم ہو، ان سے اجتہاد میں غلطی ہو سکتی ہے، سمجھنے میں غلطی ہو سکتی ہے. کب؟ جب نیت صحیح ہو. اور اللہ نہ کرے اگر کہیں کسی کی محبت غالب آ جائے تو پھر غلطی کے امکانات اور زیادہ ہوتے ہیں. اور آپ اگر ایک ہی عالم کے دیوانے ہیں تو پھر آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ ان سے غلطی کہاں ہوئی ہے. اسی لیے علم ایک سے زائد عالم سے حاصل کرتے رہو تو پھر کیا ہوگا، یہ جو غلطی کر رہا ہے کئی بار اس کے درس میں سمجھ میں آئے گی، ان سے جو غلطی ہو رہی کئی بار ان کے درس میں سمجھ میں آئے گی. اور آپ کو ایسی صورت میں دونوں کا، اگر مستند علماء میں سے ہیں، دونوں کا احترام باقی رکھتے ہوئے صحیح بات کی پیروی کرنی چاہیے. ایک عالم کا دیوانہ ہو کر اپنے دین کو ایک کے تابع نہیں کرنا چاہیے. آج کے فتنوں میں سے، علماء کی پہچان کے سلسلے میں جو فتنے، ان میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہے کہ جس کو جو بھا گیا سارا ایمان اس کے حوالے کر دیا، اب وہ ایمان کو تازگی دے رہا ہے یا ایمان لوٹ رہا ہے، اس کی پرواہ نہیں آدمی کو. بس فلاں کا نام بہت چل رہا ہے، میں بس اس کو سنتا ہوں، فلاں کی بڑی چرچا ہے، میں اس کو سنتا ہوں. عالم ہے نہیں ہے، بدعتی ہے اہل سنت میں سے، اور اہل سنت میں سے ہے تو بھی بڑے اور مستند علماء میں سے ہے کہ نہیں ہے، میں تو بتا رہا ہوں آپ کو. وقت کا محدث بھی ہوگا تو ایک عالم پہ بس کرنا یہ ہمارے منہج کا مسئلہ نہیں. ایوب سختیانی رحمت اللہ علیہ کی یہ نصیحت امام دارمی نے اپنی سنن کے اندر نقل کی ہے کہ اگر تمہیں معلوم کرنا ہو کہ تمہارے استاذ سے کہیں کہاں کہاں مسائل بتانے میں غلطی ہوئی ہے تو پھر دوسرے سے بھی علم حاصل کرو، تب تمہیں پتہ چلے گا. حاضرین گرامی قدر، یہ کچھ باتیں تھیں جیسے میں نے کہا کہ آج کی حقیقی مجلس فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیدی حفظہ اللہ کی ہے، لیکن مجلس کی مناسبت سے کچھ ضروری باتیں آپ کے سامنے رکھنی تھی تو میں نے رکھی. علم اور علماء کی پہچان کے حوالے سے یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی. اللہ نے چاہا تو پھر کبھی اس موضوع پہ ہم پھر بات کریں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ صحیح علم اور صحیح علماء کی پہچان ہم اور آپ کو نصیب فرمائے، اور اس میں غلطی کر کے خود کو اور دوسروں کو دین و ایمان کے جو مسائل مصائب ہیں ان میں مبتلا ہونے سے اللہ تعالی ہم اور آپ کو بچا لے. اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس رکھے تو ایمان کی، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.